آئیے میں گزارش کر رہا ہوں آپ کے علاقے کے آپ کا اپنا شہر جناب تنویر جلال پوری جو یہاں سے نکل کر ملک کے دور دراز کے علاقوں میں آپ کی نمائندگی کرتا ہے جناب تنویر جلال پوری دوستوں میں واقعی نہیں پہنچتا لیکن چونکہ میرے وطن کا یہ مشاعرہ یوٹیوب پہ رہے گا میں دو شعر صرف حاضری ایک مطلع اور ایک شعر کہ ہمت کو کبھی اپنی ناکام نہیں کرنا ہمت کو کبھی اپنی ناکام نہیں کرنا ہمت کو کبھی اپنی ناکام نہیں کرنا تھک جانا مگر پھر بھی آرام نہیں کرنا تھک جانا مگر پھر بھی آرام نہیں کرنا ایک شعر ماں کے حوالے سے کہ دن رہتے ہی جب گھر سے نکلتا ہوں ماں مجھ سے یہ کہتی ہے جب گھر سے نکلتا ہوں ماں مجھ سے یہ کہتی ہے جب گھر سے نکلتا ہوں ماں مجھ سے یہ کہتی ہے جب گھر سے نکلتا ہوں ماں مجھ سے یہ کہتی ہے دن رہتے ہی آ جانا تم شام نہیں کرنا کیا کہنے بھائی